یار میرا یو ایس اے سے آ گیا تھا لیٹر جو کہ پاکستان پوسٹ آفس والوں کے پاس رہ گیا تھا, تو ابھی میں وہیں پہ جا رہا تھا تو اچانک سے دیکھا میں نے کہ ان کا آفس بند پڑا ہوا, کہہ رہے کہ لائٹ نہیں ہے. ابھی لائٹ نہیں ہے تو میرا لیٹر تو دے دو, لائٹ سے تمہارا لیٹر کا کیا واسطہ ہے؟ تو یار یہ پاکستان میں ہر جگہ پہ کرپٹ ہو گئے کیا, اور ان حکمرانوں کو بھی سمجھ میں نہیں آتی ہے, ان کو چمبوں کی ضرورت ہے اور کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. اب میرا لیٹر پھنسا ہوا جو یو ایس اے سے آیا ہے, اب میں کیا کروں, ان کے پاس ہاتھ پاؤں جوڑوں؟ یار تم لوگ مسلمان ہو کے یہ کام تو نہیں کرتے, پر یہودیوں سے جو ہمارے اوارڈس آ رہے وہ تو ہمیں دلانے دو. اگر تم لوگ اگر نہیں برداشت کر سکتے, کسی چیز کی حفاظت نہیں کر سکتے, ہماری چیزیں تو ہمیں دو. آئیے میں آپ کو دکھا دوں کیا ہو رہا ہے. ان کی اندر سے آفس جو ہے وہ ساری بند پڑی ہوئی ہے, باہر سے بھی ان کا لکھا ہوا ہے کہ بجلی کا ٹائمنگ ہے. بھائی میرا لیٹر آیا ہوا ہے, کمپیوٹر سے تھوڑی لیٹر آیا ہوا ہے یہ. السلام علیکم دوستو, یہ بات میں آپ کو ڈیٹیل میں سمجھاتا ہوں. محمود آباد کے 5 نمبر پہ پوسٹ آفس ہے, ٹھیک ہے, پاکستان کا جو پوسٹ آفس ہے جس میں ہمارے لیٹرز وغیرہ آتے ہیں. تو بھائی اگر میرے پاس اگر یوٹیوب کا کوئی ایک سرٹیفکیٹ آیا تھا جس میں اپریشیٹ وغیرہ اوارڈس وغیرہ بھی موجود تھے نا, تو میں ان کے پاس گیا تھا. صبح سے 9 بجے سے لے کے 11 بجے تک ان کا نمائندہ بھی بیٹھتا ہے اور ان کے پاس وہ ہمارا لیٹر آیا ہوا تھا. تو جیسے ہی میں ان کے پاس گیا تھا وہاں پہ انہوں نے کہا کہ ہمارا جو نمائندہ ہے وہ ابھی بیٹھا ہوا ہے پر ہمارے پاس لائٹ نہیں ہے. بھائی اگر لائٹ نہیں ہے تو لیٹر کے لیے کون سی لائٹ آتی ہے؟ یہ ہمارے پاکستانی لوگوں کو, سرکاری ملازم کو, جو اسپیشل جو جاہل ہے ہمارے پاس, ان کو یہ کون سمجھائے کہ بھائی لائٹ کے لیے لیٹر کی ضرورت نہیں ہوتی؟ ٹھیک ہے, اگر ہمیں اپنا لیٹر چاہیے تو اس کے لیے لائٹ کے لیے کیوں انتظار کریں؟ بھائی کیا پڑھے لکھے نہیں ہو؟ جائے لو انگوٹا چھاپ ہو, کسی وڈیرے کی پرچی پہ, ایم پی اے کی پرچی پہ آپ لوگ ایڈ ہو, کیا ہو آپ کی مذہب کہاں سے, آپ لوگ مسلمان ہو؟ تو یہودیوں کے ملک سے اگر آ رہا ہے ہمارا لیٹر تو آپ لوگ اس کو کیوں ہمیں ڈیولپ نہیں کر رہے بھائی, کیوں ہمیں نہیں دے رہے؟ تو بھائی یہ چھوٹی سی ایک موٹیویشنل اسٹوری تھی جو میں نے بنائی تھی, لیکن ایسے ہی لوگوں کے ساتھ ہم لوگ ایسی عہد کر کے رہیں گے کہ ان لوگوں کو ہم لوگ چھوڑیں گے نہیں. مانتے جائے لوگ پرچی ہیں, پرچیوں پہ لگنے والے, پر ہم لوگ جیسے اگر لوگوں سے ٹکر ہو گیا تو ہم لوگ ان کو نہیں چھوڑیں گے. یہ واقعہ ستارہ بیکری سے پہلے محمود آباد 5 نمبر ہے پوسٹ آفس کا ہے, جہاں پہ سرکاری لوگ بیٹھے ہوئے کہتے ہیں ہمارے پاس لائٹ نہیں ہے تو ہم آپ کو لیٹر بھی نہیں دے سکتے. تو بھائی کون ایسے جاہلوں کو سمجھائے کہ لائٹ سے لیٹر کا کوئی کنیکشن نہیں ہے؟ چینل پہ نہیں ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریے گا. اگر کمنٹ باکس میں کوئی رائے تو لازمی بتائیے گا.